आयज बिन अमर एक सहाबी हैं और फतह मक्का वाले साल अभी तक हजरत अबू सुफियान रदी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान नहीं हुए थे। तो किसी ने जिक्र किया तो उसने अबू सुफियान रदी अल्लाह ताला अन्हु का नाम पहले लिया और आयज बिन अमर का नाम बाद में लिया। तो मेरे और आपके आका व मौला नाराज हो गए और फरमाया ऐसा नहीं करोगे, तुम सरदार हैं कौम के अबू सुफियान और ये आयस एक सादा मुसलमान हैं, लेकिन चूंकि ये मुसलमान हैं लिहाजा नाम लेते हुए तुम पहले इसका नाम लोगे। इकबाल कहता है कि कतराए आबे वुजुए कंबरे खूब तर अज खूने नाबे कैसरे, कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के दर का गुलाम कंबर रदी अल्लाह ताला अन्हु जब वुजू करते हैं और उनके वुजू के पानी से जो कतरे गिरते हैं वो उस दौर की सुपर ताकत सल्तनत रूम का शहनशाह कैसर, कहा कैसर के खून से वो कतराए वुजू ज्यादा कीमती है जो मोहम्मद अरबी के गुलाम के बदन को छू के गुजरता है। तो इस्लाम की एक अपनी अनोखी शान है, इस्लाम का एक अपना मिजाज है। लेकिन मानूसियत तहरीक ने एक नारा बुलंद किया 14वीं सदी के आगाज में कि वहदत अदियान के जरिए से लोगों को करीब किया जाए, और उनका मकसद क्या था कि मुसलमानों को तज़ब्ज़ुब के अंदर मुब्तला किया जाए। उनको कहा जाए कि देखो सारे दीन के मानने वाले लोग हैं, सबको हक है, अमल करें, कोई हरज नहीं है, और एक दूसरे के करीब हों, एक दूसरे के पास आना जाना रखें। इस तरह के कुछ नारे तराश के जो है वो एक फिक्र उन्होंने देना चाहिए। और ये फिक्र 14वीं सदी के आगाज में ही नहीं थी, बल्कि 14 सदियां कबल कुफारे मक्का ने भी हुजूर की बारगाह में हाजिर होकर कहा कि एक साल हमारे बुतों की आप इबादत कर लिया करें और एक साल आपके माबूद की हम इबादत कर लिया करेंगे। उसका फायदा ये होगा कि अगर आपका दीन सच्चा हुआ तो हमें फायदा हो जाएगा, हमारी आखिरत अच्छी हो जाएगी, और अगर हमारा दीन सच्चा हुआ तो आपका काम बन जाएगा। बाहमी मुनाकशत, लड़ाइयां, उलझाओ ये भी नहीं होगा, दोनों का फायदा हो जाएगा। जब उन्होंने ये पेशकश हुजूर से की तो हुजूर के सीने अतहर पे सूरह अल काफिरून का नज़ूल हुआ। कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु मा ताबुदून, ऐ महबूब फरमा दो कि जिनको तुम पूछते हो उनको मैं नहीं पूछता, और जिसको मैं पूछता हूं उसको तुम पूछने वाले नहीं हूं, और जिसको तुम पूछते हो मैं कभी भी उसको पूछने वाला नहीं हूं। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ, मेरा दीन मेरे साथ। तो ये एक अलग तशख्खुस है मेरे और आपके आका मौला के सीने पे उतारी गई सूरत के जरिए से जो वाज़े किया गया। हर दौर के अंदर ऐसा हुआ, लेकिन मैंने अर्ज किया कि 14वीं सदी के अंदर खास तौर पर इसका डोर डाला गया, और उस वक्त से ये तहरीकें चल रही है। और बड़े बड़े नाम हैं, उनमें से कुछ नाम आप भी जानते हैं जो नादीदा या दीदा तौर पे इस फलसफे के ज़ेर असर आए और उन्होंने ये तबलीग शुरू कर दी जो इस्लाम की बुनियादी फ़िक्र के मुनाफी है। गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान की कौमी असम्बली के अंदर एक मंदिर की तामीर के हवाले से जब बात चली तो एक साहब ने कहा कि किसी दीन पर कोई बरतरी हासिल नहीं है कि मैं मगरब में एक गिरजा घर में नमाज पढ़ी है और उन्होंने मुझे इजाजत दी है। वो तो चर्च फरोख्त कर देते हैं, तो आप मस्जिद फरोख्त कर देंगे? वो अपना दीन तरक कर चुके हैं, वो तो उनकी ख्वाहिशात का मजबूआ है, तहरीफ राह पा चुकी है, और उन्होंने उन ख्वाहिशात के नतीजे में जो मिल बैठ के फैसला कर ले उसमें वो अपनी इबादतगाह को बेच देते हैं। तो क्या हम अपनी इबादतगाह को बेच सकते हैं? हम कहते हैं जी वो देते हैं तो हम भी दे दें, ये क्या बात हुई? अगर आपने उनकी रवादारी देखी है तो ज़रा इसको अपने सियासी कल्चर का हिस्सा बनाइए, थोड़ी सी वसीउ ज़रफ़ी का इजहार कीजिए। मुस्लिम लीग के दफ्तर जो हैं वो तहरीक इंसाफ के लिए खोल दीजिए कि आप यहाँ इजलास कर सकते हैं, और तहरीक इंसाफ से कहिएगा कि वो पीपल्स पार्टी के लिए, उनको कहिएगा कि आप नून लीग के लिए अपने दफ्तर खोल दीजिए। वहदत दियान तो बाद में होगी, वहदत सियासत तो होले पहले। तुम सारे मुसलमान हो, एक मुल्क के रहने वाले हो, तो पता चले जी ये बड़े वसीउ ज़रफ़ हैं। वहां तुम अपने लीडर के लिए मर जाते हो, और इस्लाम कोई यतीम मजहब है? ये मोहम्मद अरबी का लाया हुआ दीन है। तुम अपने सियासी मफादात पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करते हो। ये क्या तुम्हारा फलसफा कि उन्होंने अपने चर्च में इजाजत दे दी तो हम भी देंगे? मियां उनकी गैरत
اجازت دیتی ہے ان کا دین جو خود ساختہ ہے، اور حضرت عیسیٰ کو چھوڑ کے جو انہوں نے اختیار کیا ہے ان کی تربیت ان کے نفس نے کی ہے، اور ہماری مسجد کے حوالے سے تربیت محمد عربی نے کی ہے۔ ہمیں تو یہ بتایا گیا سامان مسجد نہ برائے سوختن نہ برائے فروختن، مسجد تو مسجد رہی، مسجد کے اندر جو ٹوٹی ہوئی چٹائی ہے آپ اس کو بھی نہیں بیچ سکتے۔ باقی وہ آپ کے لیے یا دو چرچ کھول رہے ہیں اور کہیں کہ وہاں نماز پڑھیں اور آئیں، وہاں ہمیں آپ کو اجازت دیتے ہیں۔ میں آپ کو ایک پیشکش کرتا ہوں کہ انہیں کہیں کہ تم بڑے وسیع و ظرف ہو مگر بہت کشادہ ذہن ہے، تو ہمیں مسجد کرتبہ میں نماز پڑھنے دیں۔ مسجد کرتبہ میں جو مسلمانوں کی بنائی ہوئی ہے، 10 مربع کلومیٹر پر پھیلی ہوئی وہ مسجد، اس کے باغات، اس کے احاطے، اس کے متعلقات اگر شامل کریں، حمام شامل کریں تو 10 مربع کلومیٹر پر وہ مسجد تھی، اور 1400 ستونوں پر پھیلی ہوئی مسجد کا حال۔ اللہ اکبر، جب رات ہوتی تو اس زمانے کے اندر 7,500 مشعلیں اس مسجد میں چراغاں کرتی، 30 فٹ اونچا اس کا چھت ہے، اور آج بھی وہ دیکھنے کے قابل ہے۔ اقبال نے بے ساختہ وہاں جا کے کہا تھا کہ تیرا وجود مردان خدا کی دلیل، جنہوں نے بنایا ہے پتہ چلتا ہے کوئی تھا، تیرا وجود مردان خدا کی دلیل، وہ بھی جلیل و جمیل تو بھی جلیل و جمیل، وہ بھی جلیل و جمیل تو بھی جلیل و جمیل، تیرے ستون بے شمار تیری بنا پائیدار، شام کے صحرا میں جیسے ہجوم نخیل۔ تو وہ مسلمانوں نے بنائی ہوئی، 800 سال مسلمانوں نے اندلس میں حکمرانی کی، اب وہ مسجد مسلمانوں کی تعمیر کردہ وہاں موجود ہے اور گرجا گھر میں تبدیل کر دی گئی ہے۔ 2008 میں مقامی مسلمانوں نے پوپ کو درخواست دی کہ جس رواداری کی، مذہبی رواداری کی آپ بات کرتے ہیں، اس رواداری کو قائم کرنے کے لیے ایسا کیا جائے کہ ہمیں بھی اس مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت دی جائے۔ یہاں گرجا گھر ہے، تصویریں لگی ہوئی ہیں، اور وہ آ کے عبادت کرتے ہیں عیسائی، تو ہم بھی ایک گوشے میں عبادت کر لیا کریں۔ مغرب جس رواداری کا پرچار کرتا ہے اس کا عملی ظہور ہو جائے، لیکن پذیرائی نہیں بخشی گئی۔ کہاں گئے وسیع و ظرف؟ تم کہتے ہو گرجوں میں نماز پڑھنے دیتے ہیں، تو وہاں 2 رکعت پڑھ کے دیکھا۔ 2011 میں اللہ نے توفیق دی تو مجھے شوق تھا کہ میں مسجد کرتبہ دیکھوں، بچپن سے پڑھتے آئے، مسجد کرتبہ کی یادیں خیالوں میں نقش تھیں۔ تو جب میں وہاں پہنچا تو وہ دروازے پہ بتا دیتے ہیں کہ یہاں نماز کی اجازت نہیں ہے، تو اب وہ مسجد جہاں قدم قدم پہ اہل علم اور اولیاء کی پیشانیوں اور سجدوں کے نشان موجود ہیں، اب مجھے تو گوارا نہ ہوا کہ میں جوتا پہن کے جاؤں، تو میں نے جوتا اتار کے ایک سمت رکھ دیا اور مسجد میں داخل ہوا۔ تو سیکورٹی کے لوگ میرے پیچھے بھاگے اور کہنے لگے کہ آپ یوں نہیں پھر سکتے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہتے آپ نے جوتے اتارے ہوئے۔ تو وہاں تمام مذاہب کے لوگ آتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ان کے لباس بھی مختصر ہوتے ہیں، تو میں نے کہا انہوں نے تو لباس بھی نہیں پہنے ہوئے، تو مجھے اس کی اجازت دیتے کہ میں جوتا اتار دوں؟ انہوں نے لباس اتارے ہوئے۔ تو وہ کہنے لگے جی نہیں۔ میں نے کہا مجھے بات سمجھاؤ کس طرح؟ تو جو گفتگو ہوئی وہاں، جو میرے ساتھ ترجمان تھے ان کے ذریعے سے، وہ یہ تھی کہ چونکہ مسلمان مسجد کی تعظیم کرتے ہیں اور مسجد کی تعظیم عبادت کا روپ ہے، اور وہ مسجد کو تقدس دے کر کے اس کی تعظیم کرتے ہیں، اور آپ نے جو جوتا اتارا ہے آپ کی نیت میں مسجد کی تعظیم ہے، یہی ہے۔ میں نے کہا بالکل یہی ہے۔ یہاں بڑے بڑے مشائخ اولیاء بیٹھتے رہیں تو کس طرح میں اپنے جوتوں سے اس پہ فرش کو رون دوں؟ تو انہوں نے کہا جی ہم اجازت دے سکتے۔ تو ان سے بہت کہا، لیکن وہ کہنے لگے یہ ہو ہی نہیں سکتا، تو ہم ساری مسجد نہیں دیکھ سکے اور واپس آ گئے۔ اور 2014 میں پھر دوبارہ جانا ہوا، پھر یہی میرے ساتھ مسئلہ ہوا۔ تم کہتے ہو بڑے وسیع و ظرف ہے، میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں۔ تم کہتے ہو چرچ میں نماز پڑھنے دیتے ہیں اور وہ جوتے اتار کے نہیں جانے دیتے۔ او میاں، وہ تمہارے لیے ایک کھلونا رکھا ہے، تمہیں بہلانے کے لیے، تمہیں ورغلانے کے لیے وہ رکھا ہوا ہے۔ انہیں پتہ ہے اس سے بہل جائیں گے اور وہ بھی شور جا کے کریں گے کہ ہماری مسجدوں میں بھی ایسا ہونا چاہیے، ہم بھی وسیع و ظرف ہوں۔ وہ تمہیں دھوکہ اور فراڈ دینے کے لیے کیا ہے۔ اقبال نے کہا تھا اندروں تاریخ تر از چنگیز، یہ بظاہر میٹھے میٹھے لگتے ہیں لیکن ان کا اندر چنگیز سے بھی زیادہ تاریخ ہے۔ تو جو گرجے فروخت کر دیتے ہیں، آج آیا صوفیہ کہ ان کو کیوں تکلیف ہو گئی؟
اور وہ سلطان محمد الفاتح نے خریدی ہوئی ہے، اور آج آیا صوفیہ سجدوں سے آباد ہو رہی ہے۔ آج وہ مسجد اذانوں سے پرنور ہو رہی ہے اور ماحول کے اندر وہ عجیب خوشیاں پھیل رہی ہیں۔ تو تکلیف اسلام سے ہے، وہ چاہتے ہیں کہ یہ تذبذب میں مبتلا ڈھیلے ڈھیلے مسلمان رہیں، خیر سے رہیں، ان سے کیا ہماری پریشانی ہے؟ مجھ کو پریشانی ہے تو اس امت سے ہے، اشک شہرگاہی سے جو ظالم کرتے ہیں وضو۔ تو آج آیا صوفیہ تکلیف کا سبب اس لیے بن گیا کہ یہ جو تحریک بپا کی گئی تھی وحدت ادیان کی، اور ترکی بھی ایک زمانے میں اس کا مرکز رہا، اور آج یہ ہے کہ وہاں آیا صوفیہ مسجد کی صورت میں بدل رہی ہے۔ لیکن مغرب خوش ہے کہ پاکستان میں مندر بن رہے ہیں، عربستان میں مندر بن رہے ہیں، اور اسرائیل کے ساتھ ہم عربوں کے تعلق کو مضبوط کر رہے ہیں۔ لیکن یہ تمہارا ادھورا سا خواب ہے جو کبھی پورا نہیں ہوگا، یہ وقتی ہوگا۔ انشاءاللہ وہ وقت دوبارہ آنے والا ہے کہ پوری کائنات پہ جھنڈا میرے حضور کا ہی ہوگا۔ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی، شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز، اس چمن کی ہر کلی درداش نہ ہو جائے گی، آسمان سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش، ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ